इंडिया चांद के ऊपर उतर गया और हम दरबार के ऊपर चढ़ गए, और जो हमारे चढ़े हुए थे उनको उतारना मुश्किल हो गया। उतारा वहां के अवाम ने, यानी मुकामी लोगों ने। एक बहुत बड़ा मैसेज है इसके अंदर हमारे लिए, अगर हम समझ सके। अगली वीडियो इंशाल्लाह हम पाकिस्तानियों की बात करेंगे, जो हम कहते हैं कि फलां बुरा, सिस्टम बुरा, ये बुरा, वो बुरा। कोई बुरा नहीं, मैं और आप। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी, खुशामदीद सियासत और नजूम के ऊपर। आज 23 अगस्त मरकरी रेट्रोग्रेड हो चुका है, यानी कि 3 प्लैनेट रेट्रोग्रेड हो चुके हैं। टाइम वो शुरू हो चुका है जब 3 बड़े प्लैनेट रेट्रोग्रेड होंगे और जुपिटर मेन प्लैनेट स्टेशनरी भी होगा 4 सितंबर के बाद से। पहले बताया था उसके। और खबर, इंडिया चांद के ऊपर उतर चुका है और हम दरबार के ऊपर चढ़ चुके हैं। हम तो चढ़ों को भी उतार नहीं सके, लेकिन एक बहुत जिंदा मिसाल कायम की हमने। आपने देखा कि मुकामी लोगों ने ही उन लोगों को उतारा। यह चीज एक बहुत बड़ा मैसेज है कि हम अगर मुकामी जितने भी हम लोग हैं सारे, अगर हम एक दूसरे का साथ देना शुरू कर दें तो हम प्रॉब्लम से निकल सकते हैं। एक बहुत बड़ा मैसेज पूरे निजाम के लिए। एक मुंह पे चपेट के वो 6 जिंदगियां, 6 या 8 जितने भी थी, वो हवा में लटके और हम बेबस थे। लेकिन काम कौन आया? अपने ही आए, अपने ही काम आते हैं। बाहर वाले काम थोड़ी आते हैं। बाहर वाले हमारे यहाँ तो हुकूमत करने आते हैं। देखे, हुकूमत से उतरे और चले गए। एक आने की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए हालात साजगार नहीं हो रहे, और जिस टाइम वो आने की कोशिश कर रहे हैं हालात काफी नासाज हो जाएंगे। चीजें बड़ी डिस्टर्ब है। और आज आपने देखा अदालत में क्या हुआ। जो टाइम और डेट्स आपको मैंने दी थी कि 18, फिर 17, फिर 23 और 28 को खान साहब के चार्ट में वो भी चीज खत्म हो जाएगी। तो चीजें काफी हद तक जो है वो बदलने जा रही है। मैंने पहले भी कहा था कि निजाम उखड़ चुका है और वो बुरी तरह पिट चुका है, और ये निजाम आखिरी सांसों के ऊपर है। साल लग गया, 1.5 साल, लेकिन इस निजाम ने खत्म जरूर होगा, ये तय हो गया। अब चीजें जो है वो एक्सपायरी डेट हो गई है। कुछ तो पॉलिटिशियन हमारे साथ एक्सपायरी डेट हो गए, और कुछ हल्के हो जाएंगे। होम्योपैथिक तो होना तो है, क्योंकि निजाम जब गिरता है ना, हजरत मूसा, हजरत शोएब, हजरत नूह, हजरत ईसा, निजाम की चैलेंज करने आते थे। और अगर मैं मूसा की बात करूं, मूसा की जो फिरौन से आपस में टॉक शुरू हुई थी उनकी कि रब, मुझे रब्बुल आलमीन ने भेजा है। ये रब तो मैं हूं, ये रब्बुल आलमीन क्या है? उसी पे सारा सिलसिला शुरू हुआ। जादूगर कहना शुरू कर दिया। फिर पूरे मिस्र के जादूगर इकट्ठे हुए। तो मिस्र की हुकूमत काफी बड़ी थी, टाइम लग गया उसमें काफी ज्यादा। जब वो सारे इकट्ठे हुए तो दिखाया गया, वहां सांप का सिलसिला शुरू हुआ। फिर मूसा ने भी अपना आसा फेंका, तो वो जो जादूगर थे उनको पता चल गया था कि ये अल्लाह ही है जो कर सकता है, ये जादू नहीं है, ये फरेब नहीं है, ये धोखा नहीं है जो फरेब हमें मिलता है। तो उन्होंने कहा था कि ईमान लाए हम मूसा के खुदा के ऊपर, और अब ईमान की हालत में ही मौत देना। ये वो जादूगरों ने कहा था कि ईमान लाए हम मूसा के ऊपर, मूसा के रब के ऊपर, मूसा के खुदा के ऊपर। अब मौत आए तो सिर्फ ईमान पर आए। ये वर्ड्स, जब निजाम बदलता है तो चीजें इसी तरह बदलना शुरू हो जाती हैं।
بڑی تیزی کے ساتھ بدلنا شروع ہوتی ہیں. ہم کیسے بدقسمت ہیں کہ ہم آگے بجانے کی بجائے پیچھے کی طرف ریورس ہو رہے تھے. ہر 10 سال کے بعد ہم آگے بجانے کی بجائے پیچھے کو گیئر لگنا شروع ہو جاتا ہمارا. لیکن شکر ہے اب وہ گیئر جو ہر دفعہ میں لگتا تھا 10 سے 15 سال کے بعد وہ ختم ہوا. ایکسپوز بڑا خطرناک ہوتی ہے یہ چیز. اب بڑے بڑے پلانٹس، اور جیسے میں نے آپ کو کہا تھا کہ مارس ورگو میں، تو ابھی تو بہت اچھا کہ کیپریکارن میں ہے، لیکن اب نکلنے والا ایکویریس میں آ چکا ہے. اب 23 ہو گیا میں، ہاں آج آخری دن ہے. اب ایکویریس میں آ جائے گا، اپنے ایگزالٹڈ کی ڈگری سے نکل جائے گا تو دشمن کا گھر ہے. تو آگے تو مارس کی حالت کافی خراب ہے اور چیزیں جو ہیں کافی حد تک ڈسٹرب رہے گی، کیونکہ ایک جھٹکا کافی بڑا لگنا ہے ابھی. اور جب مارس کینسر میں ہوگا، 5 دن سے کر لیں، 18 سے لگا لیں، 23 24 کیپریکارن میں تھا، پھر اگلے جو ہے 5.5 دن کہہ لیں آپ کہ 28 تک 29 تک جو ہے ایکویریس میں. اس کے بعد لگا دیں آپ 3 تاریخ تک پائسس میں، 3 اور 4 تاریخ تک. اس کے بعد پھر ایریس میں آئے گا 8-9 تک، پھر ٹورس میں. جب یعنی کہ مڈ آف جب سن بھی ہاؤس چیز کر کے ورگو میں آ جائے گا تو مارس کینسر میں ہوگا. تو چیزیں تو بہت تیزی کے ساتھ بڑا جھٹکا لگنے والا ہے. یہی میں نے پچھلے 2-4 مہینے میں نے کہا تھا کہ ایک ٹائم بنے گا جہاں نواز شریف صاحب آنے کی کوشش کریں گے، اور یہ وہ ٹائم ہے. کوشش کرتے ہیں، وہ کوشش کتنی کامیاب ہوتی ہے یہ ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، کیونکہ اس وقت حالات بالکل برعکس ہوتے جا رہے ہیں، تبدیلات ہوتے جا رہے ہیں، اور تبدیلی آئے گی کیونکہ کانفلکٹ کے گھر میں ہے اور کانفلکٹ بڑا ہو رہا ہے. اور میں نے بھی کہا تھا کہ آپس میں اپنی سیکورٹی سے کیئرفل ہو کے رہنا پڑے گا. یہ بہت کیئرفل ہے. پھر یہاں پر کیونکہ مرکری کا تعلق کمیونیکیشن سے ہے، پاکستان کے چارٹ پہ مرکری کو زیادہ اچھا نہیں ہے، میلیفک ہے. جب بھی مرکری کمبسٹ یا ریٹروگیڈ ہوتا ہے تو پاکستان میں کچھ غلط فیصلے ہوتے ہیں. تو ابھی ایک جگہ سے بیل ہوئی نہیں تو دوسری جگہ سے اور نوٹس آ گیا، کوئی مسئلہ نہیں، وہ پھر بیل ہو جائے گی، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. انہیں آ جانا باہر، اور جتنا مرضی کیس کرتے رہیں وہ باہر آ جائیں گے. لیکن آنا آپ نے بھی ہے، جانا آپ نے بھی ہے. تو کیا جب آپ آئیں گے اور جائیں گے حالات سازگار رہیں گے؟ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. کیونکہ چیزیں جن ڈیٹس کے اوپر میں نے کہا 45 دن، 45 میں پہلے 23 سے لے کر 4 ستمبر تک 4 سے 5-6 کر لیں. اس کے بعد آگے پھر 45 ڈیز الیکشن کی طرف اپنے جانی جانا ہے. اس کے لیے ایک سالڈ بیک گراؤنڈ جو ہے وہ بہت ضروری ہے. قدرتی آفات جو ہیں اس کے بھی حالات آپ کے سامنے، کیونکہ ایسے جب ٹائم ہوتا ہے تو حادثات بھی تھوڑے سے بڑھ جاتے ہیں. اور یہاں جو ہیں جو عدالتی ہمارا نظام چل رہا ہے اس کے اوپر سوالیہ نشان لگتا جا رہا ہے. تو عدلیہ کے اوپر کافی کڑا وقت شروع ہونے والا ہے. مجھے تو اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں جلدی کسی اگلی ویڈیو پہ اور ڈیٹیل کے ساتھ بات کریں گے. کیونکہ ابھی مرکری نکلنے دیں، اس کے اوپر ڈیٹیل کے ساتھ جیسے جیسے مارس ہاؤس چینج کرے گا 9 انشوں میں تو اس کے اوپر ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بات کرتے رہیں گے. مون ابھی کیتو ہے تو کنفیوژن کافی زیادہ رہے گی. کل مون جو ہے اسکارپیو میں جائے گا، نیچ کا ہوگا. اب نیچ کا ہوتا ہے نہیں ہوتا وہ ایک الگ کہانی ہے. نیچ تو 0 سے لے کے 3 ڈگری تک ہی ہوتا ہے، اس کے بعد تو نیچ وہاں سے نکل جاتی ہے. یہ آگے پھر چیزیں جو ہیں وہ ڈرامائی انداز میں پھر چینج ہوں گی، کیونکہ مون سیٹرن کے ساتھ بھی جا کے ملے گا تو وہاں ایک بڑی خبر بھی آ سکتی ہے. مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ. اللہ